ارادی رضا رضا تو ہے ہمارا رضا کا ہے اور جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے اور اگلوں نے تو لکھا ہے بہت دل میں دین پر جو کچھ ہے اس سکی میں وہ تنہا رضا کا ہے پرلی والا سوڑا پرلی والا سوڑا مجدد اعظم سوڑا مجدد اعظم سوڑا احمد رضا سوڑا